بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو ناظرین، اس ویڈیو کے اندر ہم آپ کو یہ بتانے والے ہیں کہ شب برات یعنی 15 شعبان کی رات کون سے لوگ نہیں بخشے جاتے ہیں۔ ناظرین، یہ حدیث شریف بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے آپ کے لیے سننا۔ ناظرین، ویڈیو کو پورا ضرور دیکھنا اور زیادہ سے زیادہ آگے ضرور شیئر کرنا۔ آئیے ناظرین جانتے ہیں، ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس جبریل علیہ السلام آئے، یہ شعبان کی 15ویں رات ہے، اس میں اللہ رب العزت اتنوں کو آزاد کرتا ہے جتنے بنی کلب کی بکریوں کے بال ہیں، سوائے کافر مشرک کے، دوسرا عداوت والے، تیسرا ماں باپ کے نافرمان، اور چوتھا شرابی، ان کی طرف نظر رحمت نہیں فرماتا ہے۔ ناظرین، اگر ان چاروں میں سے کوئی سا بھی ایک گناہ اگر اپنے اندر خود کے اندر پایا جاتا ہے تو فوراً اس گناہ سے توبہ کر لیں، اور ناظرین ہر ایک شخص سے معافی مانگ لیں، انشاءاللہ عز وجل ہم بخشے جائیں گے۔ اور دوستو، اگر کوئی بھی گناہ کسی دوسرے کے اندر پایا جاتا ہے تو آپ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں، اور اس شخص سے بھی کہیں کہ اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں تاکہ انسان اپنے گناہوں سے معافی مانگے اور حدیث شریف کو بھی آگے پہنچانے کا کام ہو جائے گا اور ہمیں بے شمار نیکیاں ملیں گی۔ دوستو، آپ سے بس یہی گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک ضرور کرنا اور اس ویڈیو کو دل کھول کر زیادہ سے زیادہ آگے ضرور شیئر کرنا، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل اللہ دین کو سبسکرائب نہیں کرا تو جلدی سے سبسکرائب کر دیں، کیونکہ ہم آپ کے لیے روزانہ ایسی ویڈیوز لاتے رہتے ہیں۔